बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एरिस बुर्ज हमल। एरिस आज एक इंतहाई इम्पॉर्टेंट प्लैनेट रेट्रोग्रेशन में जा रहा है, यानी उसकी उल्टी चाल शुरू हो जाएगी। तो अगस्त के आखिर तक आप लोगों ने अपनी बातचीत में बहुत मोहतात हो जाना है, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आप कोई भी ऐसी बात कह सकते हैं कि जिसकी वजह से आपके इख्तलाफात बढ़ जाएंगे। और ख़ास तौर पर अगर आप कोई डॉक्यूमेंट साइन करते हैं, कोई एग्रीमेंट साइन करते हैं, तो आपको उस डॉक्यूमेंट की, उस एग्रीमेंट की तमाम शिकें बड़े गौर से पढ़ लेनी चाहिए। कम से कम एक दो बार आपको लाजमी तस्दीक करनी चाहिए, उसके बाद ही उस पर साइन कीजिएगा। हाँ, वो तमाम लोग जो मोहब्बत के रिश्तों में हैं, उनके लिए ये वक्त बेहतर रहेगा, बल्कि ख़ास तौर पर वो तमाम हमली लोग जिनका माजी में किसी के साथ मोहब्बत का रिश्ता था और वो रिश्ता किसी वजह से ख़त्म हो गया, टूट गया था, तो वो रिश्ते दोबारा से ताज़ा हो सकते हैं। रिश्तों में मोहब्बत जागेगी, कुर्बत जागेगी, एक दूसरे के करीब आएंगे। तो वो तमाम रिश्ते जो टूट गए थे, दूरियां पैदा हो गई थीं, इख्तलाफात बढ़ गए थे, तो अब वो इख्तलाफात, दूरियां आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी। तो अगर आप अपने पुराने झगड़ों को ख़त्म करना चाहते हैं, इख्तलाफात को ख़त्म करना चाहते हैं, रिश्तों को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए ये टाइम बहुत अच्छा है। आप अपनी माजी की मोहब्बतों को दोबारा से ज़िंदा करना चाहते हैं, उसके लिए टाइम बहुत अच्छा है। बल्कि अगर आप पहले से मोहब्बत के रिश्ते में हैं, तो आप अपने रिश्तों के अंदर एक नयापन महसूस करेंगे, एक नई ताजगी महसूस करेंगे। वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं, वो भी अपने रिश्तों के अंदर एक नई एनर्जी महसूस करेंगे, नयापन महसूस करेंगे, एक दूसरे के ज़्यादा करीब आ जाएंगे। दूसरा, इस ड्यूरेशन में आपने अपने बैंकों के कागजात, एटीएम, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, ऐसी तमाम चीज़ों की ज़्यादा हिफाजत करनी है, क्योंकि आजकल वैसे भी बड़े फ्रॉड कॉल्स आ जाते हैं और वो आपको बताते हैं कि हम आपको पैसे देंगे या आपकी ये लॉटरी निकल आई है। तो ऐसे तमाम फ्रॉड से भी आपने बच के रहना है। पैसों के मामलात में आपको सही तरह से मोहतात रहने की ज़रूरत है। दूसरा, उन लोगों को भी मोहतात रहना होगा जो हार्ट पेशेंट हैं, दिल के मरीज़ हैं, या जिन्हें बैक पेन रहती है, या वो तमाम लोग जिन्हें मैदे के मसाइल रहते हैं। उन्हें इस ड्यूरेशन में अपनी ज़्यादा केयर करनी चाहिए। इसके अलावा पैसों के हवाले से, जैसे मैंने पहले बताया, आपको मोहतात रहना होगा। ओवरऑल आप लोगों के लिए रिश्तों को बेहतर बनाने का ये वक्त बहुत अच्छा है। और ख़ास तौर पर अगर आपके बर्थ चार्ट में भी मरकरी रेट्रोग्रेड था, तो अब आप लोगों के लिए ज़्यादा अच्छा टाइम होगा, क्योंकि मरकरी भी अब रेट्रोग्रेड हो रहा है। अब चूंकि ये एक जनरल रीडिंग है, लेकिन असल कहानी आपके अपने बर्थ चार्ट के अंदर ही छुपी होती है। तो अगर आप अपनी ज़िंदगी के चैलेंजेस से परेशान हैं, मसलसल परेशानियां हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, बर्थ चार्ट बनवा सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें राबता कर सकते हैं। दुआ है अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियां बांटते रहें, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। और जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। टॉरस बुर्ज सौर, टॉरियंस। अब आप लोगों के लिए ये एक मुख्तलिफ किस्म का वक्त होगा। आज से मरकरी रेट्रोग्रेड हो रहा है। अब ये वक्त उन लोगों के लिए ज़्यादा अच्छा हो सकता है जो बेरोज़गार हैं। अगर आप जॉब की तलाश में हैं, तो आपको भरपूर कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि इस वक्त आप लोग अगर जॉब के लिए कोशिश करते हैं, तो आपको अच्छा बेहतर रोज़गार मिल सकता है। और कुछ टॉरियंस के लिए जो मुलाजमत पेशा लोग हैं, उनके लिए कुछ ऐसा मामला भी हो सकता है कि आपके काम करने के अंदाज में तब्दीली आ सकती है, या फिर आप अपने काम का तरीका कार बदल सकते हैं। आपके काम करने की जगह तब्दील हो सकती है। फर्ज करें कि अगर आप पहले
ऑफिस में जाके काम कर रहे थे तो अब हो सकता है कि आप वर्क फ्रॉम होम शुरू कर दें, घर से काम करना शुरू कर दें। दूसरी तरफ ये वक्त उन लोगों के लिए ज्यादा मोहतात रहने का वक्त रहेगा जो किसी भी तरह के एंटरप्रेन्योर हैं, या आपकी कोई फैक्ट्री है, आप कोई चीज बना रहे हैं और उसे बेच रहे हैं, तो आप लोगों को अपने कामों में बहुत संभल के चलना होगा। जो भी आप डील करें, जो भी मुआहिदा करें, जो एग्रीमेंट करें, उसमें आपको अपने फायदे का लाजमी ख्याल रखना है, क्योंकि हो सकता है कि उस एग्रीमेंट के अंदर कुछ ऐसी शिकें हों जो आपके ही खिलाफ जाएं। तो इसलिए आप लोगों ने अपने एग्रीमेंट को बहुत समझदारी से मोहतात होकर पढ़ना है। इसके अलावा अब आपको अगस्त के आखिर तक अपने घर पर कोई बहुत बड़ी रकम खर्च नहीं करनी चाहिए। वैसे आप लोग अपने काम को बेहतर कर सकते हैं, अपने काम की जगह को बेहतर बना सकते हैं। वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं उनका आपस में ताल्लुक बेहतर होगा। अगर रिश्ते में, मियां बीवी के रिश्ते में कुछ इख्तलाफात थे तो वो इख्तलाफात अब दूर हो सकेंगे। लेकिन इस ड्यूरेशन में आप लोगों ने खास तौर पर अपने घरेलू मामलात पर ज्यादा तवज्जो देनी है, अपने अखराजात कंट्रोल में रखने की कोशिश करनी है। गैर जरूरी जगहों पर आपको पैसा खर्च नहीं करना चाहिए, वरना आने वाले दिनों में आपको पैसे के हवाले से परेशानी हो सकती है, क्योंकि इन दिनों में आप लोगों के अखराजात ज्यादा रह सकते हैं और आमदन कम हो सकती है, तो आप लोगों की बचत भी कम होगी। तो इसलिए आप लोगों को अपने अखराजात ही कंट्रोल में रखने चाहिए। वो तमाम लोग जिनकी शादीशुदा जिंदगी पहले से खराब चल रही है, तो उनके दरमियान आर्ग्यूमेंट्स कुछ ज्यादा भी हो सकते हैं, बहस मुबासे कुछ ज्यादा हो सकते हैं। लेकिन वहीं अगर आप अपनी बातचीत को बेहतर बनाते हैं, अपने रिश्तों को बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं, तो ये वक्त आप लोगों के लिए अच्छा भी रहेगा। मतलब एक खराब चीज है, खराब दौर है, तो अगर आप अपनी बातचीत कंट्रोल में रखते हैं, समझदारी से बात करते हैं, तो आप बड़ी खराबियों से बच भी सकते हैं। अब चूंकि ये एक जनरल रीडिंग है, लेकिन असल कहानी आपके अपने बर्थ चार्ट के अंदर ही छुपी होती है। तो अगर आप अपनी जिंदगी के चैलेंजेस से परेशान हैं, मुसलसल परेशानियां हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, बर्थ चार्ट बनवा सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें राबता कर सकते हैं। दुआ है अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियां बांटते रहें, अल्लाह को किसी का मोहताज ना करे। और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर किया करें, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। जेमिनी बुर्ज चौसा। जेमिनीज, आज आपका रूलिंग लॉर्ड मरकरी रेट्रोग्रेड हो जाएगा, उल्टी चाल चलना शुरू हो जाएगा और अगस्त के एंड तक मरकरी इसी हालत में ट्रैवल करेगा। तो मरकरी की ये जो पोजीशन है आप लोगों को कई हवालों से मुहतात रहने का इशारा भी देती है। अब देखिए, वो तमाम लोग जो कोई भी ऐसा काम करते हैं कि जिसमें आपने बोल के पैसा कमाना है, जैसे अगर आप टीचर हैं, कंसल्टेंट हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, आलिम हैं, मीडिया, सोशल मीडिया में काम करते हैं, मार्केटिंग सेक्टर में काम करते हैं, तो ये वक्त आप लोगों के लिए मोहतात रहने का वक्त है। आपको अपनी बातचीत में मोहतात रहना होगा कि कहीं ऐसा ना हो कि आप फ्लुएंसी में या जल्दबाजी में कोई ऐसी बात कह दें, कोई ऐसा जुमला बोल दें कि बाद में आप अपनी ही बात के अंदर फंस जाएं। हाँ, ये वक्त बेरोजगार लोगों के लिए अच्छा रहेगा। अगर आपने जॉब के लिए अप्लाई कर रखा था तो अब आपको जॉब मिल सकती है, या फिर अगर आप जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उसके लिए ये वक्त बहुत अच्छा है। आपको अपना सीवी तैयार करना चाहिए, इंटरव्यू की तैयारी करनी चाहिए। अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं, नई चीजें सीखना चाहते हैं, तो उसके लिए भी ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जो मोहब्बत के रिश्तों में हैं, उनके लिए भी ये वक्त थोड़ा मुख्तलिफ हो सकता है। आप अपने रिश्ते को नए सिरे से, कुछ नई शर्तों के साथ, नई कंडीशंस के साथ आगे लेकर चल सकते हैं,
یا وہ تمام لوگ جن کا ماضی میں کسی کے ساتھ محبت کا کوئی تعلق تھا، رشتہ تھا، اور وہ رشتہ کسی وجہ سے اگر ٹوٹ گیا تھا تو وہ رشتہ دوبارہ سے جڑ سکتا ہے۔ ماضی کی محبت دوبارہ سے لوٹ کے آپ کی زندگی میں آ بھی سکتی ہے، لیکن یہاں پر یہ بھی ہے کہ ایسی صورتحال میں اگر پرانے رشتے واپس آتے بھی ہیں تو پھر بھی اس کے بعد بھی کوئی غلط فہمی ہو سکتی ہے کہ جس کی وجہ سے یہ رشتہ خراب ہو سکتا ہے، تو آپ کو اپنی بات چیت میں محتاط رہنا ہوگا۔ اگر آپ سفر کرتے ہیں، سفر کے مواقع آپ کو ملیں گے، تو وہ تمام لوگ جن کے اپنے برتھ چارٹ میں مرکری ریٹروگریڈ تھا تو وہ تو اس سفر کو انجوائے کریں گے، لیکن دوسری پوزیشن والے لوگ شاید اس سفر کو زیادہ انجوائے نہ کریں۔ ویسے فلو آف انکم اچھا رہے گا، سیونگز بھی آپ لوگ کر سکیں گے، آپ کے تعلقات بہتر بھی ہو سکتے ہیں، بہتر بنا سکتے ہیں، اور آپ لوگوں کی صحت بھی انشاءاللہ اچھی رہے گی۔ اب چونکہ یہ ایک جنرل ریڈنگ ہے، لیکن اصل کہانی آپ کے اپنے برتھ چارٹ کے اندر ہی چھپی ہوتی ہے۔ تو اگر آپ اپنی زندگی کے چیلنجز سے پریشان ہیں، مسلسل پریشانیاں ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، برتھ چارٹ بنوا سکتے ہیں۔ اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیں، اللہ کو کسی کا محتاج نہ کرے، اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن پر بھی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ کینسر، برج سرطان، کینسرینز آج ایک انتہائی امپورٹنٹ پلینٹ مرکری ریٹروگریڈ ہو رہا ہے، تو مرکری کی یہ جو الٹی چال ہے اگست کے اینڈ تک چلے گی، تو اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں نے، خاص طور پر وہ تمام لوگ جو جاب کر رہے ہیں، انہیں پیسوں کے معاملات میں بہت محتاط ہونا پڑے گا، کیونکہ آپ لوگوں کے اخراجات کچھ اس طرح کے ہو سکتے ہیں کہ آپ کی ساری جمع پونجی کسی ایک جگہ پر خرچ بھی ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے خاص طور پر پیسوں کے لین دین میں آپ کو بہت محتاط ہونے کی ضرورت ہے۔ اور دوسری طرف وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتوں میں ہیں، وہ اپنے پارٹنر کی طرف شاید کچھ زیادہ اٹیچ ہو جائیں، اپنے پارٹنر کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ چاہیں گے کہ آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ کا پارٹنر اصل میں چاہتا کیا ہے، اور وہ تمام لوگ جن کا کام یا کاروبار ایسا ہے کہ آپ کو کام یا کاروبار کے سلسلے میں سفر کرنا پڑتا ہے، تو اب آپ لوگوں کو سفر پر نکلنے سے پہلے اپنے ٹارگٹس، اپنے آبجیکٹیوز آپ کو کلیئر رکھنے چاہیے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ کوئی ڈیل کرنے جا رہے ہیں، یا کوئی بزنس ڈیل ہے، یا پیسہ لینا ہے یا پیسہ دینا ہے، تو اس سے کال پر پہلے تمام معاملات طے کر لیں، اس کے بعد آپ کو سفر کرنا چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اس ڈیوریشن میں آپ جو سفر کریں اس سفر سے آپ کو مطلوبہ رزلٹ نہ ملے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے سفر پر نکلنے سے پہلے آپ کو اپنے معاملات طے کر لینے چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ لوگ اگر کاروبار کر رہے ہیں تو آپ کی محنت تھوڑی زیادہ ہو جائے گی، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ آپ کو اپنی محنت کا پھل بھی ملے گا، پیسہ آ رہا ہے، پیسہ آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو وہ تمام لوگ جو کسی بھی طرح کا کوئی بھی بزنس کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ وقت بہت اچھا رہے گا۔ ہاں، اس ڈیوریشن میں آپ نے اپنی آنکھوں کا خیال رکھنا ہے، کیونکہ آنکھوں میں انفیکشن ہو سکتا ہے، آپ کے سر کے اگلے حصے میں درد رہ سکتا ہے، نظر کمزور ہو سکتی ہے۔ اب چونکہ یہ ایک جنرل ریڈنگ ہے، لیکن اصل کہانی آپ کے اپنے برتھ چارٹ کے اندر ہی چھپی ہوتی ہے۔ تو اگر آپ اپنی زندگی کے چیلنجز سے پریشان ہیں، مسلسل پریشانیاں ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، برتھ چارٹ بنوا سکتے ہیں۔ اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیں، اللہ کو کسی کا محتاج نہ کرے، اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن پر بھی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ لیو، برج اسد، لیوز آج مرکری ریٹروگریڈ ہو رہا ہے، اور مرکری انتہائی امپورٹنٹ پلینٹ ہے
یہ آپ کی سوچ، آپ کی سمجھ، آپ کی کیلکولیشنز، آپ کی بصیرت، آپ کے تمام جو عقلی معاملات ہیں یا آپ کے جو سوشل جتنے بھی کانٹیکٹس ہیں، وہ تمام چیزیں مرکری کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ مرکری اصل میں آپ کی سینسز کا پلینٹ ہے اور آج مرکری ریٹروگریڈ ہو رہا ہے۔ تو اب چونکہ یہ ٹائم ایسا ہے کہ دوسرے لوگوں کی توجہ آپ پر رہے گی، آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کیا سوچ رہے ہیں، آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، یہ تمام چیزیں ڈسکس ہوں گی، آپ کو ڈسکس کیا جائے گا۔ تو اس لیے اب آپ نے جو بھی بات کرنی ہے سوچ سمجھ کے بات کرنی ہے، کیونکہ اب آپ کی ہر بات کو نوٹ کیا جائے گا، آپ ہر طرح سے نوٹس ہوں گے، آپ بول کیا رہے ہیں، آپ کی باڈی لینگویج کیا ہے، یہ تمام چیزیں نوٹس کی جائیں گی۔ ہاں، پیسے کے حوالے سے یہ ٹائم اچھا ہے، فلو آف انکم بہتر رہے گا، پیسے کی کمی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ سفر کرنا چاہتے ہیں تو سفر سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا، تعلقات آپ لوگوں کے اچھے ہو رہے ہیں، آپ کی خواہشات بھی پوری ہوں گی، آپ کی صحت اچھی رہے گی، آپ کا امیون سسٹم بوسٹ کرے گا، پرانی بیماریاں ٹھیک ہوں گی، کانفیڈنس آپ لوگوں کا بہت بہتر ہو جائے گا، تو آپ لوگ بڑے فیصلے بھی کر سکیں گے۔ تو اوورآل یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے اچھا ہے، بس آپ نے اپنی بات چیت میں محتاط رہنا ہے۔ خاص طور پر اگر آپ کا کام ہی ایسا ہے کہ جس میں آپ کو بولنا پڑتا ہے تو آپ کو زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ اب چونکہ یہ ایک جنرل ریڈنگ ہے، لیکن اصل کہانی آپ کے اپنے برتھ چارٹ کے اندر ہی چھپی ہوتی ہے۔ تو اگر آپ اپنی زندگی کے چیلنجز سے پریشان ہیں، مسلسل پریشانیاں ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، برتھ چارٹ بنوا سکتے ہیں۔ اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیں، اللہ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن پر بھی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ ورگو، برج سملا، ورگوز، آپ کا رولنگ لارڈ مرکری آج ریٹروگریڈ ہو رہا ہے، اور مرکری کی یہ جو الٹی چال ہے، مرکری کی یہ ریٹروگریشن آپ کو سینسٹیو بنا دے گی، حساس بنا دے گی، لیکن دوسری طرف آپ لوگ بہت کریٹیو بھی ہو جائیں گے، آپ کے ذہن میں بہت سے نئے اچھوتے خیالات آئیں گے۔ تو اگر آپ کوئی بھی کریٹیو کام کرتے ہیں، جیسے آپ گرافک ڈیزائنر ہیں، آرٹسٹ ہیں، پینٹر ہیں، ایکٹر ہیں، تو آپ کے لیے یہ وقت بہت اچھا رہے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ میڈیٹیشن کرنا چاہتے ہیں، کسی خاص کام کے حصول کے لیے آپ کوئی وظیفہ شروع کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی یہ ٹائم بہت اچھا رہے گا۔ ہاں، اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں کے ذہن پہ چونکہ بہت سے نئے خیالات آئیں گے، مختلف قسم کے خیالات آئیں گے، تو یہ جو مختلف قسم کے خیالات ہیں، یہ کہیں نہ کہیں آپ کو کسی الجھن میں بھی ڈال سکتے ہیں۔ تو آپ کو اپنے ٹارگٹس پر فوکس رکھنا چاہیے، ورنہ آپ ان دنوں میں سست ہو جائیں گے، لیزی ہو جائیں گے، فیصلہ نہیں کر پائیں گے۔ تو اس لیے آپ نے جو ایک سوچ بنا لی ہے، جو آپ ایک فیصلہ کر لیں، پھر اس پر آپ کو لگ جانا چاہیے۔ اب چونکہ مرکری ریٹروگریڈ ہو رہا ہے، تو اب آپ کی کچھ پرانے لوگوں سے بھی ملاقاتیں ہو سکتی ہیں، پرانے دوست آپ کی زندگی میں آ سکتے ہیں، ایسے لوگوں سے ملاقات ہو سکتی ہے، ایسے دوستوں، رشتہ داروں سے ملاقات ہو سکتی ہے کہ جن سے ملے ہوئے، ملاقات کیے ہوئے آپ کو ایک عرصہ گزر گیا تھا۔ اور دوسری طرف اگر آپ کا ماضی میں کسی کے ساتھ محبت کا کوئی رشتہ تھا، تو وہ ماضی کی محبت دوبارہ سے لوٹ کے آپ کی زندگی میں آ سکتی ہے۔ ہاں، یہ وقت ان تمام لوگوں کے لیے اچھا رہے گا جو اپنی موجودہ جاب سے پریشان ہیں، جاب تبدیل کرنا چاہتے ہیں۔ آپ جاب سوئچ کر سکتے ہیں، کسی نئی جاب، کسی نئے روزگار کی تلاش میں جا سکتے ہیں۔ ہاں، آپ اپنے کاموں کو بھی بہتر بنا سکتے ہیں، کاموں کے اندر کچھ نئی چیزیں، نئے تجربات کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں نے پیسہ بچانے کی بھی کوشش کرنی ہے، کیونکہ اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں کے اخراجات کچھ زیادہ ہو سکتے ہیں۔ اب چونکہ یہ ایک جنرل ریڈنگ ہے، لیکن اصل کہانی آپ کے اپنے برتھ چارٹ کے اندر ہی چھپی ہوتی ہے۔ تو اگر
آپ اپنی زندگی کے چیلنجز سے پریشان ہیں، مسلسل پریشانیاں ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، بارڈ چارٹ بنوا سکتے ہیں۔ اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیں، اللہ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن پر بھی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ لیبرا، برج میزان۔ لیبراس، آج ایک انتہائی امپورٹنٹ پلینٹ الٹی چال چلنا شروع ہو جائے گا۔ ہم بات کر رہے ہیں مرکری کی، اور آج مرکری الٹی چال چلنا شروع ہو جائے گا۔ تو یہ وقت خاص طور پر ان لوگوں کے لیے زیادہ محتاط رہنے کا وقت ہوگا جن کا کام کاروبار کچھ ایسا ہے کہ جیسے اگر آپ ٹیچر ہیں، موٹیویشنل سپیکر ہیں، آپ کانٹینٹ کریئٹر ہیں، کانٹینٹ رائٹر ہیں، پینٹر ہیں، آرٹسٹ ہیں، گرافک ڈیزائنر ہیں، کوئی بھی کریٹیو کام کرتے ہیں، آپ کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ کو بولنا ہوتا ہے، یا آپ کوئی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ لوگ لکھ کے پیسہ کماتے ہیں، رائٹنگ کرتے ہیں، تو ایسے تمام لوگوں کو اپنی بات سے پہلے، اپنے لکھے ہوئے ڈاکومنٹ سے پہلے سوچنا ہوگا، 2 بار سوچنا ہوگا، اور جب آپ لکھ لیں، ڈاکومنٹ لکھ لیں، اس کے بعد بھی آپ کو اس کو ایک دفعہ پروف ریڈ لازمی کرنا چاہیے، کیونکہ غلطیوں کے چانسز کچھ زیادہ ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ پرانے لوگ، کچھ پرانے دوست بھی آپ کی زندگی میں لوٹ کے آ سکتے ہیں، پرانی محبتیں آپ کی زندگی میں آ سکتی ہیں۔ اور ویسے بھی یہ وقت تھوڑا سوشل ہونے کا وقت بھی ہے۔ آپ سوشل رہیں گے تو آپ اس ٹائم کو زیادہ انجوائے کر سکیں گے۔ آپ کو اپنی فیملی کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ زیادہ ٹائم گزارنا چاہیے۔ آپ کو نئی نئی چیزیں ڈسکس کرنی چاہیے، نئے آئیڈیاز پر بات کرنی چاہیے، لیکن بحث مباحثے میں نہیں جانا چاہیے۔ ہاں، اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو آپ کے لیے یہ ٹائم اچھا رہے گا۔ آپ کو کوئی نئی رسپانسبلٹی بھی مل سکتی ہے، نئی ذمہ داری۔ آپ کے کام کی جگہ پر، جاب کی جگہ پر کچھ ایسے نئے معاملات بھی ہو سکتے ہیں جو معاملات آپ کی بہتری کے لیے ہوں گے، آپ کی گروتھ کے لیے بہت اچھے ہوں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں، وہاں پہ آپ کو ایک کمپٹیشن کا، ایک مقابلے کا ماحول ملتا ہے، تو آپ اس میں زیادہ اچھے طریقے سے پرفارم کر سکیں گے۔ آپ اپنے مقابلے میں جو لوگ ہیں ان لوگوں کو پیچھے چھوڑتے ہوئے آگے نکلیں گے، تو آپ کے لیے یہ وقت اس حوالے سے بھی اچھا رہے گا کہ آپ لوگ بڑے انرجیٹک رہیں گے، ایک نئی انرجی آپ کے اندر رہے گی، آپ اپنے کاموں کو بہت بہتر بنا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کے رشتے بھی اچھے ہوں گے، خاص طور پر آپ کی شادی شدہ زندگی بہتر ہوگی، میاں بیوی کا رشتہ اچھا ہو جائے گا۔ اور ویسے بھی موسم اب بدل رہا ہے، تو آپ کو موسمی اثرات تھوڑے پریشان بھی کر سکتے ہیں، جیسے کوئی فلو ہو سکتا ہے۔ اب چونکہ یہ ایک جنرل ریڈنگ ہے، لیکن اصل کہانی آپ کے اپنے برتھ چارٹ کے اندر ہی چھپی ہوتی ہے۔ تو اگر آپ اپنی زندگی کے چیلنجز سے پریشان ہیں، مسلسل پریشانیاں ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، برتھ چارٹ بنوا سکتے ہیں۔ اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیں، اللہ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن پر بھی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ اسکارپینز، آج ایک انتہائی امپورٹنٹ پلینٹ الٹی چال چلنا شروع ہو جائے گا، ریٹروگریشن کی حالت میں چلا جائے گا۔ تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے ایک طرح سے بہت سنبھل کے چلنے کا وقت بھی ہوگا، کیونکہ مرکری آپ کے کریئر ہاؤس میں ریٹروگریڈ ہو رہا ہے۔ تو اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں کو اپنے سارے کام خود اپنے ہاتھ سے کرنے چاہیے، یا پھر آپ کو اپنے کام اپنی نگرانی میں کروانے چاہیے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو کام کے سلسلے میں، اپنی ذمہ داریوں کے سلسلے میں کسی دوسرے پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، دوسرے پر بہت زیادہ اعتماد نہیں کرنا چاہیے، ورنہ آپ کے معاملات خراب ہو سکتے ہیں، مسائل بڑھ سکتے ہیں۔
अब चूंकि मरकरी अगस्त के एंड तक इसी पोजीशन में रहेगा तो आपके पास पैसा आएगा, फ्लो ऑफ इनकम अच्छा रहेगा, लेकिन जिस रफ्तार से पैसा आएगा उस रफ्तार से पैसा निकल भी सकता है। काम की जगह पर आप जॉब कर रहे हैं या बिजनेस कर रहे हैं, काम की जगह पर आपको भाग दौड़ ज्यादा करना पड़ेगी, ज्यादा मेहनत करना पड़ेगी। अगर आप कोई कंसल्टेंसी दे रहे हैं या किसी को कायल करके आपने अपना सामान, अपनी चीजें बेचना होती हैं, तो हो सकता है कि इस ड्यूरेशन में आपको ज्यादा मेहनत करना पड़े, दूसरों को ज्यादा कायल करने की कोशिश करना पड़ सकती है। हो सकता है कि जो आपके क्लाइंट्स हैं, जो आपके कस्टमर्स हैं, वो शायद आपसे सेटिस्फाई ना हो। तो इसलिए काम की जगह पर आपको बड़े सब्र के साथ चलना होगा। और अगर हम बात करें रिश्तों की, तो वो तमाम लोग जो सिंगल हैं उनका इस ड्यूरेशन में कोई अच्छा रिश्ता बन सकता है। अगर रिश्ते की बात कहीं चल रही है तो वो रिश्ता फाइनल भी हो सकता है, लेकिन बात फाइनल करने से पहले आपको कंपैटिबिलिटी लाजमी चेक करवा लेनी चाहिए। और दूसरी तरफ वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं, उनका अपने पार्टनर के साथ किसी बात को लेकर इख्तलाफ हो सकता है, कुछ खट्टे मीठे झगड़े भी हो सकते हैं, दोनों जिद्दी भी हो सकते हैं, दोनों अपनी बात मनवाने की कोशिश कर सकते हैं, या फिर कुछ ईगो इश्यूज हो सकते हैं। तो मियां बीवी के रिश्ते में कुछ इस तरह के मामलात बन सकते हैं। अब चूंकि ये एक जनरल रीडिंग है, लेकिन असल कहानी आपके अपने बर्थ चार्ट के अंदर ही छुपी होती है। तो अगर आप अपनी जिंदगी के चैलेंजेस से परेशान हैं, मुसलसल परेशानियां हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, बर्थ चार्ट बनवा सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें राबता कर सकते हैं। दुआ है अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियां बांटते रहें, अल्लाह को किसी का मोहताज ना करें। और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर किया करें, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। सजिटेरियस बुर्ज कौस। सजिटेरियन, आज मरकरी रेट्रोग्रेड हो रहा है और मरकरी की ये रेट्रोग्रेशन आपके लिए कई हवालों से एक मुख्तलिफ किस्म की हो सकती है। अब यहाँ पे ये देखना बहुत ज़रूरी होता है कि आपके अपने बर्थ चार्ट में मरकरी की पोजीशन क्या है, क्योंकि अब मरकरी रेट्रोग्रेड हो रहा है तो अब आप लोगों की डिस्कशंस बढ़ जाएंगी, ख़ास तौर पर मजहब को लेकर, आपके जो अकायद हैं उनको लेकर आपकी डिस्कशंस बढ़ेंगी, बहस मुबासे बढ़ेंगे, या फिर आप अपने मसलक को लेकर, अपने मजहब को लेकर, आप जिस भी मसलक को बिलीव करते हैं, जिस भी मजहब को बिलीव करते हैं, उसमें आप लोग ज्यादा रिसर्च कर सकते हैं, तहकीक की तरफ जा सकते हैं। आपके जहन में कुछ नए सवालात पैदा हो सकते हैं या कुछ उलझने पैदा हो सकती हैं। ये जो नए सवालात हैं आपके जहन को उलझा सकते हैं, तो उन सवालों की तलाश में आप लोग जा सकते हैं। उसके लिए आप स्कॉलर से बात कर सकते हैं, इंटेलेक्चुअल लोगों के पास जा सकते हैं, मजहबी लोगों के पास जा सकते हैं। वो तमाम लोग जिनका कोई भी थाना कचहरी में मामला चल रहा है, उनके लिए मशवरा है कि अब आप लोगों को अगस्त के एंड तक चुप कर जाना चाहिए, क्योंकि अगर आप इस ड्यूरेशन में अपने कानूनी मामलात को ज्यादा हवा देंगे तो वो मामलात आपके लिए शायद अच्छे रिजल्ट लेकर ना आए। इसके अलावा वो तमाम लोग जिन्हें शाटिका पेन रहती है या जिन्हें बैक पेन रहती है, मोरों का दर्द रहता है, टांगों में दर्द रहता है, उन्हें अब थोड़ी ज्यादा केयर करने की जरूरत होगी। इसके अलावा अगर आप ज़ियारत के लिए जाना चाहते हैं, हज या उम्रे का प्लान बना रहे हैं, उसके लिए कुछ कर सकते हैं, सफ़र कर सकते हैं, मजहबी सफ़र कर सकते हैं। स्टूडेंट हैं तो आपको रिसर्च करनी चाहिए। फर्दर स्टडीज़ के लिए आप किसी दूसरे मुल्क के कॉलेज, यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, यूनिवर्सिटीज़ को कांटेक्ट कर सकते हैं। अब चूंकि ये एक जनरल रीडिंग है, लेकिन असल कहानी आपके अपने बर्थ चार्ट के अंदर ही छुपी होती है। तो अगर आप अपनी ज़िंदगी के चैलेंजेस से परेशान हैं, मुसलसल परेशानियां हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, बर्थ चार्ट बनवा सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें राबता कर सकते हैं। दुआ है
اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیں، اللہ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن پر بھی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ کیپریکون برج جدی، کیپریکونینز، آج مرکری ریٹروگریڈ ہو رہا ہے۔ مرکری انتہائی امپورٹنٹ پلینٹ ہے۔ مرکری آپ کی سوچ ہے، آپ کی بول چال ہے، آپ کے تعلقات ہیں، آپ کی کیلکولیشنز ہیں، آپ کی عقل ہے، آپ کی بصیرت ہے۔ تو مرکری جو ہے یہ آپ کی سینسز کا پلینٹ ہے، آپ کی ڈیلی لائف کا پلینٹ ہے۔ تو آج مرکری ریٹروگریڈ ہو رہا ہے، تو یہ وقت ان لوگوں کے لیے زیادہ اچھا رہے گا کہ جن کے پیدائشی ذائچے میں ہی مرکری ریٹروگریڈ تھا، اور جو دوسرے لوگ ہیں انہیں کچھ ایموشنلی چیلنجز رہ سکتے ہیں، یا پھر اگر آپ کوئی بڑے لیول کا بزنس کرتے ہیں تو اس میں کچھ اپس اینڈ ڈاؤن آ سکتے ہیں۔ آپ کے سامنے ہو سکتا ہے کہ کاروبار کی صورتحال واضح نہ ہو۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو پرانے جو آپ کی یوٹیلیٹی بلز ہیں وہ ادا کرنے پڑ سکتے ہیں۔ آپ نے اگر قرض لیا ہوا تھا تو جس سے آپ نے قرض لیا ہوا تھا وہ آپ کو پریشان کر سکتے ہیں، تو آپ کے اخراجات بڑھیں گے۔ آپ کی جمع پونجی کسی ایک جگہ پہ خرچ بھی ہو سکتی ہے، یا کوئی بڑا خرچہ آن پڑ سکتا ہے۔ اور خاص طور پر آپ نے پیسوں کے معاملات میں بہت سنبھل کے چلنا ہے۔ نہ تو آپ نے کسی پر اندھا اعتماد کر کے پیسہ دینا ہے، نہ ہی کسی کو قرض دینا ہے، اور نہ ہی کسی سے آپ نے پیسہ لینا ہے۔ اور خاص طور پر وہ تمام لوگ جو لاٹری پرائز بانڈ خرید کے رکھتے ہیں، یا آپ کوئی سٹاک مارکیٹ میں کام کرتے ہیں، تو آپ کو یہ وقت زیادہ محتاط ہو کے چلنے کا وقت ہے، کیونکہ اس ڈیوریشن میں پیسے کے حوالے سے کوئی نقصان ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کرپٹو کرنسی میں ڈیل کر رہے ہیں تو بہت سنبھل کے چلیے گا۔ رسک لینا ہے تو کیلکولیٹڈ رسک لیجئے گا، کیونکہ اب پیسوں کے حوالے سے کوئی غیر متوقع نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ اب چونکہ یہ ایک جنرل ریڈنگ ہے، لیکن اصل کہانی آپ کے اپنے برتھ چارٹ کے اندر ہی چھپی ہوتی ہے۔ تو اگر آپ اپنی زندگی کے چیلنجز سے پریشان ہیں، مسلسل پریشانیاں ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، برتھ چارٹ بنوا سکتے ہیں۔ اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیں، اللہ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن پر بھی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ ایکویریس برج طالب، ایکویرینس آج ایک انتہائی امپورٹنٹ پلینٹ ریٹروگریڈ ہو رہا ہے۔ مرکری آج الٹی چال چلنا شروع ہو جائے گا، اور مرکری کی یہ الٹی چال آپ کو ایک دفعہ دوبارہ اپنے رشتوں کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر سکتی ہے۔ اگر آپ اپنی فیملی سے دور رہتے ہیں تو آپ کو فیملی کی یاد زیادہ ستائے گی، اپنی فیملی کو بہت مس کریں گے، ہوم سیکنس بڑھے گی۔ اور ہاں، وہ تمام لوگ جو رشتہ طے کرنے والے ہیں، شادی کی بات کہیں چل رہی ہے، رشتہ طے کرنے والے ہیں، تو اس ڈیوریشن میں اگر آپ رشتہ طے کرتے ہیں تو آپ کو کمپیٹیبلٹی لازمی چیک کروانی چاہیے، اس کے بعد ہی آپ کو رشتہ طے کرنا چاہیے۔ اور خاص طور پر رشتوں کے معاملات میں اگست کے اینڈ تک آپ کو کوئی بھی جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، جلد بازی میں کوئی بڑا فیصلہ نہیں کرنا چاہیے۔ اور ہاں، وہ تمام لوگ جن کا کاروبار کچھ ایسا ہے کہ آپ کو بول کے پیسہ کمانا ہوتا ہے، آپ کنسلٹنٹ ہیں، آپ کے کلائنٹس ہیں، آپ کے کسٹمرز ہیں، تو ایسے لوگوں کے ساتھ اب آپ کا تعلق دوبارہ سے بہتر ہو سکتا ہے۔ لیکن آپ کو اپنے کام بہت سنبھل کے کرنے چاہیے، جلد بازی میں نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اب آپ کے کاموں میں غلطیاں ہو سکتی ہیں، اور آپ کے جو مخالفین ہیں وہ آپ کی غلطیوں کو بڑی جلدی اچھالیں گے، تو وہ اپنے مقصد کے لیے آپ کی غلطیوں کو پکڑیں گے، اچھالنے کی کوشش کریں گے، اور اس میں آپ کا نقصان ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ سفر کرتے ہیں تو دوران سفر آپ کو اپنی قیمتی چیزوں کی بہت حفاظت رکھنی ہوگی، اپنی قیمتی چیزوں کی، ڈاکومنٹس کی،
पैसों की, ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट या जितने भी आपके बैंकों के कागजात, एटीएम, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, इन तमाम चीज़ों की आपको ज़्यादा हिफाजत करनी चाहिए। दूसरा, वो तमाम लोग जिन्हें बैक पेन रहती है या कमर के निचले हिस्से में जिन्हें ज़्यादा दर्द रहता है, या वो तमाम लोग जिन्हें गुर्दों का मसला रहता है, उन्हें अब थोड़ी ज़्यादा केयर करनी चाहिए, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपको ये परेशानियां रह सकती हैं। अब चूंकि ये एक जनरल रीडिंग है, लेकिन असल कहानी आपके अपने बर्थ चार्ट के अंदर ही छुपी होती है। तो अगर आप अपनी ज़िंदगी के चैलेंजेस से परेशान हैं, मसलसल परेशानियां हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, बर्थ चार्ट बनवा सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें राबता कर सकते हैं। दुआ है अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियां बांटते रहें, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। और जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। पाइसेस, बुर्ज हूत। पाइसियंस आज इंतहाई इंपॉर्टेंट प्लैनेट यानी मरकरी रेट्रोग्रेड हो रहा है। मरकरी की उल्टी चाल शुरू हो जाएगी और मरकरी की ये उल्टी चाल आप लोगों के लिए एक मुहतात रहने का इशारा आपको दे रही है, क्योंकि मरकरी वैसे आपके 4th और 7th हाउस का लॉर्ड है। अब आपके छठे घर में ये रेट्रोग्रेड हो रहा है, और छठा घर जायचे का अच्छा घर नहीं माना जाता। छठा घर वैसे भी कंपटीशन का घर है, मुखालफतों का घर है, कर्जों का घर है, और छठे घर में जब मरकरी रेट्रोग्रेड हो जाएगा तो आपके इख्तलाफात बढ़ सकते हैं, आप ज़्यादा सेंसिटिव हो सकते हैं, छोटी छोटी बातों को आप ज़्यादा महसूस कर सकते हैं। या फिर दूसरी तरफ आपको अपने रिश्ते बेहतर बनाने के बारे में सोचना पड़ेगा। आपके रिश्तों में, आपके ताल्लुकात में कहाँ कहाँ चीज़ें ख़राब हैं, उन चीज़ों को ठीक करने की तरफ आपका रवैया या आपकी सोच जा सकती है। हाँ, इस ड्यूरेशन में आप लोगों की ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ी तब्दीली नहीं होगी, बड़ी तब्दीलियों का टाइम नहीं है। हाँ, छोटी तब्दीलियाँ हो सकती हैं, जैसे आप अपने रिश्तों को बेहतर बना सकते हैं। आपके अंदर कंपटीशन का एक जज्बा जागेगा तो आप अपने मुखालिफिन को या तो कायल कर सकते हैं या फिर आप उनके मुकाबले पर आके खड़े हो सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पर भी आपको जज्बाती फैसले नहीं करने चाहिए, समझदारी के साथ आपको फैसले करने चाहिए। हाँ, खाने पीने में आपको मोहतात रहना होगा। वो तमाम लोग जिन्हें मैदे के हवाले से मसाइल रहते हैं, उन्हें इस ड्यूरेशन में थोड़ी ज़्यादा केयर करनी होगी। इसके अलावा अगर आप कारोबार कर रहे हैं तो काम की जगह पर कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो जाएगा। आपके मुखालिफिन आपको नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे, आपको पीछे धकेलने की कोशिश कर सकते हैं।